الله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. صدق الله العظيم. ذلك مبلغهم من العلم. بس یہ دنیا کی زندگی تک ہی ان مشرکین کا علم محیط ہے. ان ربک هو اعلم بمن ضل عن سبیلہ. بلا شبہ آپ کا رب ہی خوب جانتا ہے جو اس کے راستے سے ہٹا ہے اس کو بھی. وہو اعلم بمن اهتدى. اور جو سیدھے راستے پر ہے، ہدایت پر ہے، اس کو بھی آپ کا رب ہی خوب جانتا ہے. وللہ ما فی السماوات وما فی الارض. اور اللہ ہی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور زمین میں، سب کا سب. لیجزی الذین اساءوا بما عملوا. اور تاکہ اللہ برائی کرنے والوں کو ان کی برائی کا بدلہ اور صلہ دے. ویجزی الذین احسنوا بالحسنى. اور بھلائی کرنے والوں کو ان کی بھلائی کا اللہ صلہ اور بدلہ دے. اس سے قبل کی آیت میں اللہ کریم نے ارشاد فرمایا ان مشرکین اور کفار کا مطمع نظر اور ان کے علم کی جو حد ہے وہ فقط دنیا کی زندگی تک ہے، دنیا کی زندگی سے آگے کچھ نہیں ہے. اس پر مختصر گفتگو ہو چکی ہے کہ جو فقط دنیا کا طالب ہوتا ہے وہ چونکہ آخرت میں اللہ کے دربار میں پیشی اور حساب فہمی کا تصور اس کے ذہن میں نہیں ہوتا، اس لیے پھر وہ دنیا کی زندگی کو بڑھانے کے لیے ہر طرح کے حربے اور ہتھکنڈے استعمال کرتے ہیں. حلال حرام کی تمیز ختم، جائز ناجائز کی پہچان سے وہ عاری ہوتا ہے. تو لہذا ہر اچھے برے ہتھکنڈے اور طریقے استعمال کر کے، دوسروں پر ظلم کر کے، دوسروں کی حق تلفی کر کے دنیا کا چین سکون اور عشرت بڑھانے کی کوشش اور فکر میں لگا رہتا ہے. تو یہ زندگی تو درندوں والی زندگی ہوئی، انسانوں والی زندگی نہیں ہوئی. تو جو انسان آخرت کی فکر رکھتا ہے، اللہ کے دربار میں حاضری کا جسے احساس اور یقین ہوتا ہے، تو وہ پھر ہر قدم پھونک پھونک کر رکھتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے رب کی نافرمانی ہو جائے اور آخرت کے قیامت کے دن مجھے جواب دینا پڑے، اور میں جواب دینے سے عاجز ہوں تو پھر اس کا یہ صلہ جو ہے وہ اچھا نہیں ہے. تو یہ تو کفار کی کا مطمع نظر اور مبلغ نظر ہے، ان کی اپروچ یہاں تک ہے. اِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِمَنْ ضَلَّ عَن سَبِيلِهِ وَهُوَ أَعْلَمُ بِمَنِ اهْتَدَى. اور یہ سب کچھ کرنے اور جاننے کے باوجود وہ اپنے آپ کو سیدھے راستے پر اور حق پر سمجھتے ہیں، تو یہ سراسر ان کی حماقت اور بیوقوفی ہے. کون حق پر ہے اور کون حق راستے سے ہٹا ہوا ہے، یہ تو فی الواقع حقیقت میں اللہ جانتا ہے، اور وہ لوگ جانتے ہیں اللہ نے جس کے جن کو حق کا راستہ سجھا دیا ہے. حق کا راستہ جس کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا ہے وہ جانتے ہیں، اور حقیقت میں اللہ جانتا ہے. اب ایک تو سیدھے راستے پر چلنا نہیں، اور سیدھے راستے والوں کو جھٹلانا اور پھر اپنے آپ کو سیدھے راستے پر سمجھنا، یہ کتنی خود فریبی ہے، کتنا اپنے آپ کو دھوکے پر دھوکہ دینا ہے.
تو اس حقیقت کا پتہ انہیں تب چلے گا جب حقیقت کی آنکھ کھلے گی. تو قیامت کے دن اللہ کے دربار میں جب پیش ہوں گے تو ہر عمل کرنے والے کو اپنے عمل کا صلہ اور اس عمل کی حقیقت جب نظر آئے گی تو پھر سامنے خود اپنی آنکھوں سے دیکھے گا تو تب اس کو یقین آئے گا. اب جو اہل یقین ہیں کامل ایمان ہیں ان کو تو اللہ اور رسول کی باتوں کا پہلے ہی یقین ہے, لہذا وہ اللہ رسول کے منع ہوئے کیے ہوئے کاموں کے قریب نہیں جاتے, اور اللہ رسول نے جن کاموں کے کرنے کا حکم دیا ہے ان کاموں کو وہ چھوڑتے نہیں ہیں. دیگر الفاظ میں وہ برائی کے قریب نہیں جاتے اور اچھائی کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے, وہ گناہ کے قریب نہیں بھٹکتے اور نیکی کا کوئی موقع وہ ہاتھ سے جانے نہیں دیتے کیونکہ وہ سیدھے راستے پر ہیں. تو لہٰذا اے عمل کرنے والے اپنے عمل کو کرنے سے پہلے اچھی طرح تو چھان پھٹک کر لے, اچھی طرح دیکھ لے کیونکہ وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض, جو کچھ آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے اس کائنات کے چپے چپے کا مالک و مختار اللہ ہے, اس کائنات کی ہر چیز فقط اللہ کی ہے, اور یہ سارا نظام اللہ نے اس لیے بنایا ہے کہ یہ گناہ ہے یہ نیکی ہے یہ اچھائی ہے یہ برائی ہے یہ کرنا ہے یہ نہیں کرنا, یہ احکام اللہ نے کس لیے دیے؟ اس لیے دیے کہ تاکہ قیامت کے دن اچھے برے میں تمیز ہو, نیکی کرنے والے کو اس کی نیکی کا نیک صلہ ملے, برائی کرنے والے کو اس کی برائی کا برا انجام ملے, وہ اپنے برے انجام تک پہنچے. یجزی الذین اساءوا بما عملوا, اب ایسا نہیں ہے کہ ظلم کرنے والا اور مظلوم ایک ہی لاٹھی سے ہانکے جائے. یہ پاکستان کا قانون تو نہیں ہے, یہ تو اللہ کا قانون ہے. یہاں تو دوستو ظالموں اور مجرموں کو چھوٹ ہوتی ہے, مظلوموں اور غریبوں کے ساتھ ظلم ہوتا ہے. جو جتنا بڑا بدمعاش حکومت اس کے ساتھ اتنا ہی زیادہ ساتھ دیتی ہے, اور مظلوموں کے لیے یہاں جینا دو بھر کر دیا جاتا ہے. اللہ کے یہاں ایسا اندھیر تو نہیں ہے, ایسی اندھیر نگری نہیں, وہاں تو انصاف اور احسان ہے. برائی کرنے والے کو فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ, اچھائی کرنے والا ذرا بھر اچھائی اپنے پاس سے دور نہیں دیکھے گا, ایسا نہیں ہوگا کہ اس کی کسی نیکی کا صلہ اس کو نہ ملے, اس کو نظر نہ آئے, ہر نیکی وہ اپنے پاس دیکھے گا. اور برائی کرنے والا اپنا ہر گناہ اپنا ہر جرم اپنی ہر برائی اپنے پاس دیکھے گا اور پوچھا جائے گا کہ تیرے ساتھ کوئی زیادتی تو نہیں ہوئی, انکار کرنے کی وہاں سکت اور گنجائش نہیں, سب کچھ آنکھوں کے سامنے ہے. جو برائی کی ہے اسی کا صلہ مل رہا ہے, اضافی نہیں مل رہا, جو نیکی کی ہے اس کا صلہ مل رہا ہے, اس کے علاوہ اضافی بھی مل رہا ہے. تو کوئی آدمی یہ کہہ سکے کہ میں نے فلاں نیکی کی تھی مجھے اس کا صلہ نہیں ملا؟ نہیں, ہر نیکی کا ایک صلہ کیا, کم از کم 10 گنا ملے گا, اس سے بڑھ کر ہر نیکی کا صلہ 70 گنا ملے گا, اور جس کو اللہ چاہے گا اس سے بھی بڑھ کر ہر نیکی کا صلہ 700 گنا ملے گا, اور جس کے لیے اللہ چاہے گا بے حساب اجر و ثواب کے دفاتر و خزانے ملیں گے. اور برائی کرنے والا ایسا نہیں کہہ سکتا کہ میں نے برائی تو ایک کی تھی مجھے صلہ ڈبل ملا, نہیں, نیکی کا صلہ تو ڈبل ہے, دو چند ہے, بڑھا چڑھا کر ہے, اور برائی کا صلہ اسی کے بقدر ہے, ذرا سا بھی اضافی نہیں ملے گا. تو اس لیے اللہ کریم نے واضح الفاظ میں ہر بات بتا دی سمجھا لی کہ لیجزی الذین اساءوا بما عملوا ویجزی الذین احسنوا بالحسنى, بھلائی کرنے والے کو اپنا بھلا انجام وہ پائے گا, اس کو جنت کی نعمتوں سے مالا مال کیا جائے گا, اور جو نافرمانی کرے گا جو برائیاں کرے گا اس کا انجام اسی کے مطابق ہوگا, دوزخ ہوگی, ابدی عذاب میں ہوگا.
اس لیے سب اللہ نے کھول کھول کا بیان کیا ہے کہ تاکہ بندے اس کے قریب آئیں، اس کو سنیں، اس کو سمجھیں اور اس پر عمل کر کے اپنی دنیا آخرت کو سنواریں. اللہ کریم سمجھنے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.